अनाथ बच्चों के, विधवाओं के और यतीम बच्चियों के, अनाथ बच्चियों के अधिकारों की बात करते हुए, चूंकि ओहद की लड़ाई के बाद 1/3 पुरुषों की आबादी खत्म हो गई थी। उस वक्त बहुत सारी विधवाएं थी। जर्मनी का केस आपके सामने, वर्ल्ड वॉर के एक बंदा किसी यतीम बच्ची से शादी कर लेता था तो उसकी तरफ माइल होने की वजह से नहीं करता था, उससे मोहब्बत की बुनियाद पर नहीं करता था, उसके माल की बुनियाद पर कर लेता था। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अतबाइहि व ज़ुर्रिय्यातिहि व अहलि बैतिहि अजमाइन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फ़िल यतामा फ़न्किहू मा ताब लकुम मिनन निसा मसना व सुलास व रुबा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मुहतरम दोस्तों और भाइयों, आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब से मुताल्लिक़ ये दूसरा वीडियो है। इससे पहले वाले एक वीडियो में हमने तमहीदन ये बात बयान की है कि आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब का कुरान पाक के साथ, अहादीस रसूलुल्लाह के साथ और तारीख़ इस्लाम के साथ कैसा रवैया है, और फिर हमने वादा किया था कि आइंदा वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उनके इस रवैये को उम्मत के सामने ज़ाहिर करने की कोशिश करेंगे और ये बात बताने की कोशिश की जाएगी कि जनाब मोहतरम किस तरह से कुरान पाक और तारीख़ इस्लाम पर झूठ बोलते हैं। उसी सिलसिले की पहली कड़ी है ये। इस वीडियो के ज़रिए से हम उम्मत के सामने ये पैगाम पहुंचाना चाहते हैं कि आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब ने कुरान पाक के साथ किस अंदाज में झूठ बोलने और कुरान पाक की तफसीर को अपनी तरफ से बदलने का काम किया है। इससे पहले कि हम अपनी बात में आगे बढ़ें, गुजारिश करता हूं कि पहले जनाब का ये ज़रा सा वीडियो देख लीजिए। आप कुरान में देख लीजिए, सूरह निसा आयत नंबर 3 या 4, अनाथ बच्चों के, विधवाओं के और यतीम बच्चियों के, अनाथ बच्चियों के अधिकारों की बात करते हुए, चूंकि ओहद की लड़ाई के बाद 1/3 पुरुषों की आबादी खत्म हो गई थी। उस वक्त बहुत सारी विधवाएं थी। जर्मनी का केस आपके सामने, वर्ल्ड वॉर के बाद, जहां उन्होंने महिलाओं से कहा कितने भी बच्चे पैदा करो, हम नहीं पूछेंगे, जो ज्यादा बच्चे पैदा करेगी महिला उसे हम राष्ट्रीय सम्मान देंगे। क्यों? एक खास परिस्थिति थी जिसमें पुरुषों की आबादी कम हो गई थी। इसी तरह ओहद की लड़ाई के बाद 1/3 आबादी खत्म हो गई, तो उस वक्त इजाजत दी गई। और किस संदर्भ में इजाजत दी गई? विधवाओं के और अनाथ बच्चों के अधिकारों के संरक्षण के लिए। देख लिया आपने वीडियो। देखें, इस वीडियो में आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब ने बुनियादी तौर पर यह बात बयान की है कि अल्लाह ताला ने सूरह निसा आयत नंबर 3 में मुसलमान मर्दों को 1 से ज़ायद 4 तक शादियां करने की इजाज़त दी है, तो एक मजबूरी की वजह से वो इजाज़त दी थी। आरिफ मोहम्मद ख़ान साहब की बात बयान कर रहा हूँ मैं। और वो मजबूरी क्या थी? मजबूरी ये थी कि जंग ओहद में मुसलमानों की 1/3 तादाद चूँकि शहीद हो चुकी थी और बेवा औरतों की तादाद बड़ी रह गई थी और यतीम बच्चियां बड़ी तादाद में रह गई थी, तो उस परिस्थिति में, उस पोजीशन में, उन हालात के पेश नज़र अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमान मर्दों को 4 तक शादियां करने की इजाज़त दी थी। ये कहते हैं। इसका मतलब क्या निकलता है? मतलब ये निकलता है कि उन हालात के पेश नज़र अल्लाह ताला ने इजाज़त दी थी। अब वो हालात नहीं है तो फिर अब इजाज़त भी नहीं है। गोया के मतलब उनकी बात का यही निकलता है। चुनांचे उन्होंने इसको मज़ीद मजबूत करने के लिए जर्मनी की मिसाल पेश की और कहते हैं कि जैसे वर्ल्ड वार के बाद जर्मनी में कुछ ऐसी ही परिस्थिति हो गई थी, तो जर्मनी की हुकूमत ने ऐलान किया था कि जितने ज़्यादा बच्चे पैदा किए जाए उतना बड़ा सम्मान हम उस औरत को देंगे, और शादियाँ भी की जाए, बच्चे भी पैदा किए जाए। तो इस मिसाल के साथ जोड़ करके, और जंग ओहद में 1/3 मर्द हजरात शहीद हो गए थे, ये झूठ बोल करके जिस अंदाज में जनाब ने बात पेश की है, तो उसका मतलब यही निकलता है कि उस वक्त इजाज़त थी उन हालात में और अब मर्दों को उस बात की इजाज़त नहीं है। हालांकि एक बात जहन में रखें, उन्होंने जंग ओहद में जो 1/3 मुसलमानों के शहीद हो जाने की बात की है वो भी 100% गलत है। इंशाअल्लाह आइंदा वीडियो में हम उसको वाज़े करेंगे। अभी इस वक्त बताना मकसूद ये है
کہ عارف محمد خان صاحب نے قرآن پاک کی تفسیر کے ساتھ کس طرح سے کھلواڑ کیا ہے، اسے ذرا سا ہم دیکھ لیں۔ حالانکہ قرآن پاک کی اصل تفسیر کیا ہے؟ دیکھیں، مفسرین نے جو کچھ لکھا ہے میں آپ حضرات کے سامنے، اور مفسرین نے بھی اپنی مرضی سے نہیں لکھا، احادیث کے حوالے جات سے لکھا۔ اس کی تفسیر کچھ یوں ہے۔ بخاری شریف کی حدیث ہے، امی جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، بعض مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ ایک بندہ کسی یتیم بچی سے شادی کر لیتا تھا تو اس کی طرف مائل ہونے کی وجہ سے نہیں کرتا تھا، اس سے محبت کی بنیاد پر نہیں کرتا تھا، اس کے مال کی بنیاد پر کر لیتا تھا، اور پھر اسے یہ کھٹکا بھی لگا ہوا رہتا تھا کہ میں اس سے مال کی بنیاد پر شادی تو کر رہا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اس پر ظلم کر بیٹھوں۔ بھئی دلی محبت اور دلی تعلق اور لگاؤ نہیں ہے، مال کی بنیاد پر شادی کی تھی تو ممکن ہے کہ کبھی اس پر ظلم کر بیٹھوں، اس کے ساتھ ناانصافی کر بیٹھوں۔ یا بعض مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ بعض لوگوں نے اس طرح سے ناانصافی کر بھی دی۔ یا دوسرے نمبر پر بعض مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ بعض مرد حضرات 4 سے زائد 10 15 20 یہاں تک کہ 50 شادیاں کر لیا کرتے تھے، اور جب اتنی بڑی تعداد میں ان کی بیویاں ہوتی تھی تو پھر لازمی بات ہے کہ کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی ہو بھی جاتی تھی، کبھی کسی پر ظلم ہو بھی جاتا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں کی روک تھام کے لیے قرآن پاک میں یہ بات بیان فرمائی ہے۔ نمبر 1 تو یہ، اے مسلمانوں کی جماعت، اگر تمہیں اندیشہ ہے کہ تم کسی لڑکی سے، کسی یتیم سے شادی کر لو گے تو اس کے ساتھ ناانصافی کرو گے، انصاف قائم نہ رکھ سکو گے، اور اس پر خدا نخواستہ ظلم کرو گے، اس کا تمہیں شبہ ہے، تو پھر اسے چھوڑو، دوسری بہت ساری عورتیں دنیا میں تمہارے لیے حلال ہے، ان سے شادی کرو۔ جس خاص عورت سے شادی کرنے کی بنیاد پر تمہیں گمان ہے کہ تم ان کے ساتھ ناانصافی کرو گے، اس کے ساتھ ناانصافی کرو گے، تو اسے چھوڑو، دوسری بہت ساری عورتیں حلال ہیں، ان سے شادی کرو۔ نمبر 1 تو یہ، اور نمبر 2 پر یہ کہ پرانے زمانے میں جو بڑی تعداد میں لوگ عورتوں سے شادی کیا کرتے تھے، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روک لگائی ہے کہ اب 4 سے زیادہ شادیاں کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ ہے اصل قرآن پاک کی تفسیر۔ بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ 2 باتیں میں نے بیان کی ہے، چنانچہ شروع سے ہی پڑھنے والوں کو چاہیے کہ ہماری ویڈیو روک کر کے یہ تفسیریں بھی دیکھ لیں۔ میں تفسیر کی فوٹوز بھی یہاں پر لگا رہا ہوں۔ خلاصہ یہ، ویسے تو اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن کوئی ایک بھی بات جناب محترم عارف محمد خان صاحب کی بات سے میل کھانے والی نہیں ہے۔ بخاری شریف میں اس کا تذکرہ موجود ہے۔ یہ آیت پاک ان حالات کے پیش نظر نازل ہوئی ہے، اور جناب محترم اس کی تفسیر تبدیل کرتے ہوئے اپنی طرف سے کیا کہتے ہیں؟ کہتے یہ ہیں کہ چونکہ مسلمان مردوں کی تعداد گھٹ گئی تھی اور 1/3 شہید ہو گئے تھے، نعوذ باللہ من ذالک، اگرچہ یہ بھی بہت بڑا جھوٹ ہے، اس کے سندرب میں بیواؤں اور یتیموں کے حالات کے پیش نظر اور ان کے ادھیکار کی رکشا کرنے کی خاطر اجازت دی گئی تھی کہ شادیاں کرو۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب ہم مسلمانوں کو چاہیے ہم غور و فکر کریں، پرانے زمانے سے جو تفسیر احادیث مبارکہ میں آئی ہے، جو تفسیر مفسرین کرام نے لکھی ہے، وہ تفسیر ہم قبول کریں گے، یا اس کے 100% اپوزٹ میں عارف محمد خان صاحب کی تفسیر قبول کریں گے۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ خلاصتاً تفسیر یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی یتیم بچی سے شادی کرنا چاہتا تھا اور اس بنیاد پر کرنا چاہتا ہے کہ اس کے پاس مال و دولت ہے، مال و دولت کی بنیاد پر اس سے شادی کر لوں گا تاکہ اس کے مال و دولت سے میں فائدہ اٹھا سکوں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے شادی کرنے پر روک لگائی۔ ایسی لڑکی سے شادی کرنے پر روک لگائی جو یتیم تھی اور مال کی بنیاد پر شادی کی جا رہی تھی، اور یہ جناب محترم کہتے ہیں کہ یتیم بچیوں اور بیواؤں کی رکشا کی خاطر شادی کرنے کی اجازت دی گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون 100% غلط۔ اس کو اچھی طرح سے ذہن میں رکھیں، 100% غلط ہے۔ عارف محمد خان صاحب نے زمین کو آسمان اور آسمان کو زمین بنایا ہے۔ اگر نہ سمجھ میں آئے تو پچھلے 1 منٹ والا میرا ویڈیو پھر سے دیکھ لیجئے، انشاءاللہ العزیز آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی۔ بہرحال یہ ایک جھوٹ انہوں نے قرآن پاک کی تفسیر کے ساتھ بولا ہے۔ اللہ کرے کہ مجھے بھی اور آپ کو صحیح سمجھنے، صحیح بولنے، حق کو قبول کرنے اور پوری طاقت کے ساتھ دنیا کے سامنے حق رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آخر میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے جنگ احد کے متعلق جو ایک جھوٹ بولا ہے، اس سلسلے میں انشاءاللہ اگلا ویڈیو ہم بنائیں گے۔ اگلے ویڈیو اور پارٹ 3 کا انتظار فرمائیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔